وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نحمد الله محمد وصلى الله عليه وسلم. صلى الله عليك يا کتنی مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ کرم آج بالائے باما گیا ہے کرم آج بالائے باما گیا ہے کرم آج بالائے کرم آج بالائے باما گیا ہے کرم آج بالائے باما گیا ہے ہر زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے اور درودوں کی بارش ہے کونوں مکان پر کہ درودوں کی بارش ہے کونوں مکان پر کہ آج انبیاء کا امام آ گیا ہے کہ آج انبیاء کا امام آ گیا ہے زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے اور مجھے مل گئی ہے دو عالم کی شاہی کہ مجھے مل گئی ہے دو عالم کی شاہی ارے میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے کہ میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روز محشر میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روز محشر ارے نبی کا وسیلہ ہی کام آ گیا ہے نبی کا وسیلہ ہی کام آ گیا ہے اور مزا جب ہے سرکار یہ محشر میں کہہ دے مزا جب ہے سرکار یہ محشر میں کہہ دے ارے وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے
वो देखो हमारा गुलाम आ गया है। और मक्का समात फरमाए, वो देखो हमारा गुलाम आ गया है कि चरागा हुआ बज़्मे हस्ती में खालिद, चरागा हुआ बज़्मे हस्ती में खालिद, अरे निगाहों में हुसैन तमाम आ गया है, निगाहों में हुसैन तमाम आ गया है, करम आज बालाए बाम आ गया है, जुबा पर मोहम्मद का।